کے شرط رکھی صاحب کے مصرے یاد آ گئے کہ بلا علی کی جو دل میں بسی نہیں ہوگی, بلا علی کی جو دل میں بسی نہیں ہوگی نماز پڑھ کے بھی تجھ کو خوشی نہیں ہوگی. جسے علی کے فضائل سمجھ نہیں آتے غذا حلال کی اس کو ملی نہیں. اور جیسے آپ نے شعر پڑھا حسین سے بھی محبت یزید سے بھی ہو پیار, استغفر اللہ, حسین سے بھی محبت یزید سے بھی ہو پیار, حضور ہم سے تو یہ دو رخی نہیں. سنیے نئی سسیمی صاحب کا کلام ہے, خدا کا علیم میں جگہ تک فرمائے, تمام ماتم زدار علم بردار لوگ موجود ہیں جو علم بھی اٹھاتے ہیں ماتم بھی کرتے ہیں فرشتہ بھی بچھاتے ہیں ازا کا فرج بچھاتے ہیں بلا کا فرج بچھاتے ہیں. آپ کی نظر کر رہا ہوں مصرا, آپ کی نظر کر رہا ہوں. دیکھو پورے پاکستان میں لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے بجلی کی بھی اور گیس کی بھی. ظاہر ہے جب گیس صحیح آ رہی ہو تو چولہے میں آگ صحیح جلتی ہو, لیکن ہمارے دل میں ہمارے سینوں میں جو عشق علی کی آگ ہے نا وہ سوئی گیس کی محتاج نہیں, الیکٹرک کی محتاج نہیں, ہے نا, ڈائریکٹ سولر سسٹم, ڈائریکٹ جس میں وہ اس پاس سولر سے جہاں جو جس سورج میں نور علی ہے, ہے نا. تو پھر جاگ کر سننا, ایک نعرہ لگاؤ سارے, یہ کیا بات ہوئی میں نعرہ لگاؤں تو آپ سب اٹھا کر ہاتھ اٹھا کر جواب دیں, اور جب کوئی ایک مومن نعرہ لگائے تو وہ جواب ہی نہیں دیتا. اب آپ سارے مومن نعرہ لگاؤ ہم سب جواب دیں گے, ہاتھ اٹھا کر ماشاء اللہ. نقشِ ماتم تیرا سہارا ہے, نقشِ ماتم تیرا سہارا ہے, ورنہ محشر میں کیا ہمارا ہے. نقشِ ماتم تیرا سہارا ہے, توجہ رہے, نقشِ ماتم تیرا سہارا ہے ورنہ دنیا میں کیا ہمارا ہے. یا علی کے پیدا کیجیے سب سے بہتر یہ دنیا میں کیا ہمارا ہے. یا علی کہہ کے ابتدا کیجئے سب سے بہتر یہ استخارہ ہے. اگلا مصرع پڑھو جس کا قیدہ اجازت دے وہ ہاتھ اٹھا کر مجھے دعا دینا, جس کا قیدہ اجازت نہ دے وہ بے شک نہ بولنا, میں آپ کے لیے دعا ضرور کروں گا. جس میں ذکر علی نہ ہو شامل, اس عبادت بھی سارا ہے. جو علی کو ملا تھا خیبر میں, جو علی کو ملا تھا خیبر میں آج بھی وہ علم. لگتے رہیں گے تو پھر کوشش کروں گا
جب آپ اس سے بڑھ کر شعر پیش کرتا رہو نقش ماتم تیرا سہارا ہے ورنہ دنیا میں کیا ہمارا ہے یا علی کہہ کے ابتدا کیجئے سب سے بہتر یہ استخارہ ہے جس میں ذکر علی نہ ہو شامل اس عبادت میں بھی خسارہ ہے اس عبادت میں بھی خسارہ ہے اس عبادت میں بھی خسارہ ہے جو علی کو ملا تھا خیبر میں آج بھی وہ علم آج بھی وہ علم آج بھی وہ علم آج لگے بولو آج بھی وہ علم آج بھی وہ علم آج بھی وہ علم ہمارا ہے ہمارا ہے ہمارا ہے روز روز عاشور روز عاشور فیصلہ ہوگا ارے ہر تمہارا شاعری کا اور قافیہ کا اندازہ ہے اگلا قافیہ کیا ہوگا یہ آپ نے میرے ساتھ ہاتھ اٹھا کر بولنا ہے اگلا قافیہ میرے ساتھ بولنا ہے نوکے نیزا ہاتھ کی بڑی اہمیت ہوتی ہے بڑے بڑے ضروری ہوتے ہیں ہاتھ کیوں نماز پڑھنی ہو تو وضو کرنے کے لیے ہاتھ کا سہارا چاہیے نماز پڑھنی ہو رکوع میں جانے تکبیر پڑھنے کے لیے نیت کرنے کے لیے اللہ اکبر کہنے کے لیے ہاتھ کا اشارہ رکوع میں جائیں ہاتھ کا سہارا سجدے میں جائیں ہاتھ کا سہارا دعا کریں ہاتھ کا سہارا پانی پیئیں ہاتھ کا سہارا پانی پلائیں ہاتھ کا سہارا کھانا کھائیں ہاتھ کا سہارا کھانا کھلائیں ہاتھ کا سہارا آپ میرے لیے دعا کریں ہاتھوں کو اٹھا کر تو ہاتھ کا سہارا میں آپ کے لیے دعا کروں ہاتھوں کو اٹھا کر تو ہاتھ کا سہارا ہاتھ بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں ہاتھ نہیں تو انسان بڑا مجبور ہوتا ہے لیکن حسینی جو ہے وہ کچھ اور کیفیت میں رہتا ہے نہیں یزید صاحب لکھتے ہیں کہتے ہیں کہ کٹ چکے ہیں دعا کے ہاتھ کٹ چکے ہیں میری دعاؤں کے ہاتھ ہر بھائی سنے گا کٹ چکے ہیں میری دعاؤں